قرآن کا پیغام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے سورة الکوثر جو مکی سورت ہے اور اس میں تین آیتیں ہیں یقیناً ہم نے تجھے حوض کوثر اور بہت کچھ دیا ہے پس تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھ اور قربانی کر یقیناً تیرا دشمن ہی لا وارث اور بے نام و نشان ہے